नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि स्मिन अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को मुस्लिम मसीही मुकालमा की टीम की तरफ से और रिज़वान अस्कर की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों एक वीडियो देखने का इत्तफ़ाक़ हुआ जिसमें शफ़ीक़ कंवल साहिब किताब इस्तिग़फ़ार का जवाब देने की कोशिश कर रहे थे जो ज़फ़र इकबाल साहिब की तसनीफ़ है। इससे बेशतर के हम उन नुकात पर रोशनी डालें जो शफ़ीक़ कंवल साहिब ने पेश किए हैं। आइए पहले सुनते हैं उन्हीं की ज़ुबानी के उन्होंने क्या कहा। रहे थे कि राह हक और ज़िंदगी मैं हूँ, तो तौरात का कौन सा मकाम उनकी पुश्त पर मौजूद था, यानी तौरात में से कोई हवाला? यहाँ भी जो इनका बुनियादी मसला है मोतरजीन का, वो मुसलमान हो एथियस्ट हो, इनका बुनियादी मसला पता क्या है? ये पिक कर लेते हैं एतराज़ात पैसेजेस से, सही, लेकिन बाइबल को पढ़ने का, बल्कि बाइबल क्या किसी भी किताब को पढ़ने का जो तरीकाकार है शुरू से लेकर आखिर तक पढ़े और तरतीब से पढ़े, फिर ही आपको समझ आएगी। अगर बीच बीच में से आप पिक करके तो दावा करें जी मुझे चीज़ समझ आ गई है और एतराज़ दाग दें, तो ये आप फैलसी का शिकार होते हैं। तो सवाल इसका ये है कि अहद कदीम में ऐसी कौन सी पेशगोई इसकी बुनियाद है जिस पे मसीह यीशु ये दावा कर रहे हैं। ठीक है ना? कई हैं, लेकिन मैं 3 चीज़ें इनको बताना चाहता हूँ। पहली बात, दानियल की किताब में लिखा है कि आफताब एक वक्त आएगा कि आफताब सदाकत तलू होगा और उसकी किरणों में शिफा होगी। अच्छा, फिर यसाया में रिपीटेडली ये बात लिखी है, लेकिन मैं एक रेफरेंस पेश करता हूँ कि खुदा ने कहा कि मैं आऊँगा, मैं खुद आऊँगा ज़मीन पर, और जब मैं आऊँगा अंधे देखेंगे, लंगड़े हिरन की तरह चौकड़ियाँ भरेंगे, ठीक है, मुर्दे जिंदा किए जाएंगे, वगैरह वगैरह, तो मैं खुद आऊँगा। अच्छा, फिर इस्तिस्ना 18वें बाब में बड़ी तफसील के साथ लिखा है। लोगों को इस्तिस्ना 18वें बाब के कॉन्टेक्स्ट का नहीं पता कि ये है क्या। मुसलमान भी उस पर बड़ी तकरीरें कर देते हैं, जी ये देखे हज़रत मोहम्मद के मुतल्लिक़ पेश गोई है, आपको उसके कॉन्टेक्स्ट का नहीं पता। पहली बात उसमें ये लिखी है कि जब तू मुल्क किनान में पहुंच जाए, अर्ज़ मऊदा में पहुंच जाए, उस वक्त ये वाक़या पेश आएगा। तो ये तो मुसलमान वहाँ थे ही नहीं कभी, ये तो बात है सही बनी इसराइल की बात है। फिर ये बात है कि मैं तेरे भाइयों की मानद या इंसानी तरीक पर एक नबी भेजूंगा। अब देखें, ये बात कहना कि तेरे भाइयों की मानद या इंसान की मानद एक नबी भेजूंगा, ये कहने की ज़रूरत नहीं है। नबी जितने भी आए वो इंसान ही थे। ये कहने की क्या ज़रूरत है? इसका मतलब है कि कोई हुरब पे एक इंसानी तजर्बा नाकाम हुआ कि हम खुदा को देखेंगे तो मर जाएंगे। सही, लिहाजा खुदा कहता है कि कोई हुरब के उस कंटेक्स्ट के मुताबिक, उस दरख्वास्त के मुताबिक अब मैं इलाज करूंगा, तो इसका मतलब मैं ही इंसान बन के आऊँगा। तो मुलाहिज़ा किया कि शफ़ीक़ कंवल साहिब से सवाल ये हुआ था और ज़फ़र इकबाल साहिब ने भी ये बात पूछी थी कि यीशु अलैहिस्सलाम जो ये बात कह रहे हैं कि ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ और राह हक मैं हूँ, तो वो आयत कदीम की किस आयत या चैप्टर को बुनियाद बनाकर ऐसा कह रहे हैं, जिसके जवाब में शफ़ीक़ कंवल साहिब ने ये बात फरमाई कि मुसलमान जो हैं वो बाइबल को पिक एंड चूज़ करके पढ़ते हैं। ज़फ़र इकबाल साहिब ने भी पिक एंड चूज़ करके ही एतराज़ को दाग दिया है और उन्होंने मुकम्मल बाइबल नहीं पढ़ी। बतौर शागिर्द मैं ये बात बावसूख अंदाज से कह सकता हूँ और फ़ख्रिया अंदाज में कह सकता हूँ कि ज़फ़र इकबाल साहिब ने बाइबल को पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक कमो बेश 35 से ज़ायद मरतबा पढ़ा है, और इस बात का मैं अहनी शाहिद हूँ कि जब कभी भी ज़फ़र इकबाल साहिब से बाइबल मुक़द्दस का किसी हवाले के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बाइबल मुक़द्दस को खोले बगैर ही हमें वहाँ की निशानदेही कर दी कि ये बात फ़लाँ जगह पर लिखी हुई है। तो इस बात से तो आप बेफिक्र रहिए कि बाइबल मुक़द्दस का मुताला ज़फ़र इकबाल साहिब ने नहीं किया और बग़ैर मुताले के ही आपके ऊपर जो है वो सवालात को दाग दिया है। फिर सवाल ये पैदा होता है शफ़ीक़ कंवल साहिब कि आपने बाइबल मुक़द्दस के एक इक़्तिबास
کو نقل کیا اور کہا کہ وہاں پر یہ لکھا ہوا ہے کہ خدا نے یہ بات فرمائی کہ میں خود انسان بن کر آؤں گا۔ اب ہمارا پہلا سوال آپ کی نظر یہ ہے اور آپ کے سامنے ہم پیش کرتے ہیں کہ کہیں آپ ان بہت سو کی مانت تو نہیں ہے کہ جو کلام خدا میں آمیزش کرتے ہیں، کیونکہ بائبل مقدس کے جس مقام کا آپ ہمیں حوالہ دے رہے ہیں وہاں پر ایسا کچھ نہیں لکھا کہ خدا نے کہا ہو کہ میں خود انسان بن کر آؤں گا۔ اب اگر آپ کی اس توجیہ کو درست مان لیا جائے کہ یسایہ کی جس باب کا آپ نے حوالہ دیا ہے وہاں پر لکھا ہے کہ خدا نے کہا کہ میں خود انسان بن کر آؤں گا، اول تو ایسا وہاں پر کچھ لکھا ہی نہیں ہے، تو پھر بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ فرشتے نے موسیٰ علیہ السلام کو جھاڑی سے آگ کی صورت میں ظاہر ہو کر آواز دی، لیکن اسی باب میں آگے چل کر وہ فرشتہ خود کو خدا بھی کہتا ہے۔ تو کیا آپ کے کلیے کے مطابق فرشتے بھی خدا ہیں یا خدا کے برابر ہیں؟ سوال نمبر 3، پھر بائبل مقدس میں خدا نے بنی اسرائیل کو اپنی نسبت دیتے ہوئے خدا کہا ہے، تو کیا اس سے تمام یہودی یا بنی اسرائیل جن کو بعد میں پولوس نے شیطان کی جماعت بھی کہا تھا خدا بن گئے تھے یا خدا نہ ہوئے؟ سوال نمبر 4، آپ فرماتے ہیں کہ عہد نامہ قدیم میں متعدد جگہ پر یہ لکھا ہے کہ خدا انسان بن کر آئے گا، تو کیوں آپ کے بڑوں نے فرمایا کہ عہد قدیم کی روشنی میں اگر دیکھیں تو یہ عقیدہ واضح کفر نظر آتا ہے؟ کیا آپ کے علاوہ خود آپ کے بڑے اور باقی سب اور آپ کے بڑے اس عقیدے سے اور بائبل کے پس منظر سے ناواقف رہے اور گمراہی پر وفات پائی؟ سوال نمبر 5، آپ فرماتے ہیں کہ مسلمان استثناء باب 18 کی پیشنگوئی کو پیغمبر اسلام کے اوپر منطبق کرتے ہیں، لیکن سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کرتے ہیں، جبکہ اس سے مراد موسیٰ علیہ السلام کی ایسے نبی سے تھی جو اصل میں مجسم خدا ہوگا۔ لیکن ہم بائبل مقدس میں ہی دیکھتے ہیں کہ پطرس فرماتے ہیں کہ یسوع المسیح نے تب تک آسمان پر رہنا ہے جب تک وہ نبی نہ آ جائے جس کی بابت موسیٰ نے استثناء باب 18 میں پیشنگوئی کی تھی۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پطرس حواری یسوع المسیح تورات اور صحائف انبیاء سے ناواقف تھے جو ایسی بات ارشاد فرمائی، یا آپ پر کوئی نیا الہام 2000 سال بعد نازل ہوا ہے؟ آپ فرماتے ہیں کہ استثناء باب 18 کا پس منظر یہ ہے کہ خدا نے موسیٰ سے کہا تھا کہ وہ نبی جس نے تمہاری مانند ہونا ہے تب آئے گا جب تم کنعان میں پہنچ جاؤ گے۔ لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کب ملک کنعان میں گئے؟ ہم جانتے ہیں کہ اس سے بیشتر ہی موسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو چکی تھی، تو کیسے یہ پیشن گوئی پھر یسوع علیہ السلام کی صورت میں پوری ہوئی؟ اور اگر ہو بھی گئی تو پطرس جو چرچ کے ہیڈ بھی ہیں، یسوع المسیح کے سینئر صحابی بھی ہیں، وہ اس بات سے کیسے ناواقف رہے؟ یہ الگ بات ہے کہ جو دعویٰ آپ نے کیا ہے کافی تلاش بسیار کے باوجود بھی ہمیں وہ حوالہ نہیں ملا جس میں لکھا ہو کہ خدا نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ جب تم ملک کنعان میں پہنچے گا تب یہ باتیں پوری ہوں گی۔ یہ حوالہ ہمیں نہیں ملا، اگر آپ عنایت کر دیں تو آپ کی مہربانی ہوگی۔ سوال نمبر 7، اگر اسی کلیے کو مد نظر رکھا جائے تو قرآن میں یہ الفاظ لکھے ہیں کہ اے نبی جن لوگوں کو آپ نے قتل کیا ہے ان کو آپ نے نہیں اللہ نے قتل کیا ہے، اور جن کی طرف آپ نے پتھر پھینکے ہیں آپ نے نہیں بلکہ اللہ نے پھینکے ہیں۔ تو کیا اس آیت کو پیش کر کے آپ کے کلیے کو مد نظر رکھ کر اگر کل کو کوئی جاہل اس سے الوہیت محمدی ثابت کرنے میں لگ جائے تو کیا آپ کے لیے وہ قابل قبول ہوگی؟ یقیناً نہیں۔ پھر آپ نے اس بات کا جواب دینے کی بجائے کہ رائے حق اور زندگی اصل میں ہے کیا، آپ نے ادھر ادھر کی باتیں کر کے قاری کو بھٹکانے کی کوشش کی
اور سننے والوں کو ڈی ٹریک کرنے کی کوشش کی کہ اصل مدعا تھا کیا. آپ نے کیوں لوگوں کو یہ بات نہیں بتائی کہ رائے حق اور زندگی ہے کیا؟ یسوع علیہ السلام نے فرمایا کہ رائے حق اور زندگی کی روٹی یہ ہے کہ وہ اس خدائے واحد کو جس نے مجھ یسوع المسیح کو بھیجا ہے پہچانے. تو خدا کی ذات کو پہچاننا جو ہے وہ رائے حق ہے، زندگی ہے ہمیشہ کی، نہ کہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ ایک انسان کو خدا بنا لیا جائے. میں امید کرتا ہوں کہ اس سے بیشتر کی جس طرح ویڈیوز میں نے بنائی تھی آپ کے حوالے سے اور آپ نے جواب آج تک نہیں دیا، ان 7-8 سوالات کا بھی آپ جواب مجھے نہیں دیں گے، لیکن میں یہ امید کرتا ہوں کہ شاید ان باتوں سے یا ان کو سننے کے بعد شاید کسی مسیح کی آنکھیں کھلیں اور وہ سچائی کو پہچانیں اور خدا کے تازگی بخش ایام آئیں اور وہ توبہ کریں اور رجوع لائیں. مجھے اجازت دیجیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.